खुदावंद यीशु मसीह के फ़तहमंद नाम में मैं आप तमाम देखने और सुनने वालों की सलामती चाहता हूँ, आपके घरानों की सलामती चाहता हूँ। और बड़ी माज़रत के साथ मैं तकरीबन 1 डेढ़ साल से कोई वीडियो नहीं बना सका और मल्टीपल रीज़न्स की वजह से जो मेरा पुराना चैनल था वो किसी तरह से ग्रोथ नहीं कर पाया, उसके बहुत सारे रीज़न्स हैं। और अब ये मैंने नया चैनल बनाया है और इसमें 2 वीडियोस ऑलरेडी मैं डाल चुका हूं और आज मैं फेस टू फेस वीडियो बना रहा हूं। और इसकी ज़रूरत मुझे यूं पड़ी वीडियो बनाने की क्योंकि बहुत सारे लोग जिन्हें मैं खुदा के ख़ुदाम कहना चाहूँगा या अ, जो स्कॉलर्स हैं, जो डिबेट्स करते हैं, अपोलोजेटिक्स हैं, उन सब तक मेरा ये पैगाम मैं अपना पहुंचाना चाहता हूं इस वीडियो के ज़रिए कि अक्सर मैंने डिबेट्स में या अक्सर दुआओं में या अक्सर उनके सरमन्स में, मैसेजेस में या गैर कौमें भी इस चीज़ को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करती हैं कि यीशु मसीह 100% इंसान थे, बिल्कुल 100% इंसान थे। लेकिन जब कोई ये कहे कि यीशु मसीह इंसान होने के नाते इंसान की सारी वो चीज़ें जो इंसान के साथ हैपेंड होती है, मिसाल के तौर पे इंसान को जाए हाजत राफत होती है, यूरन आता है, पसीना आता है और वो सारी नापाकी की चीज़ें जो एक इंसान के अंदर होती हैं, वो कहते हैं कि ये चीज़ें यीशु के साथ भी थी। मैं आज आपको इस वीडियो के ज़रिया से ये बताना चाहूँगा कि ऐसा नहीं है। यीशु मसीह का जो बदन था वो आम इंसानों की तरह का बदन नहीं था। यीशु मसीह का बदन पाकीज़ा बदन था। अब इस चीज़ को हम कैसे जान सकते हैं कि यीशु मसीह का जो बदन था वो पाकीज़ा था? अब पाकीज़ा मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये पाकीज़ा बदन था? आप सब भी कहते हैं पाकीज़ा था, लेकिन इसकी एक ख़ास वजह है जिसकी वजह से मैं ये कह रहा हूँ कि यीशु मसीह का जो जिस्म था, जो बदन था, वो पाकीज़ा था। अब यीशु मसीह के बदन में क्या पाकीज़गी थी? मैं आपको वाज़िया करता चलूँ। तमाम स्कॉलर्स, तमाम अपोलोजेटिक्स, तमाम गैर कौमें सुन लें, पास्टर्स भी सुन लें कि यीशु मसीह को जाए हाजत राफत नहीं होती थी। यीशु मसीह पाकीज़ा था। यीशु मसीह को पसीना नहीं आता था क्योंकि यीशु मसीह का जिस्म आम इंसानों वाला नहीं था, वो पाकीज़ा जिस्म था। और यीशु मसीह को यूरन या इस तरह की कोई हाजत नहीं होती थी। अब इस बात को हम कैसे जान सकते हैं या कैसे हम सीख सकते हैं इन बातों को? हम बाइबल मुकद्दस में आते हैं इन बातों को रिसर्च करने या देखने के ये सब कैसे पॉसिबल है। खुदावंद खुदा ने पैदाइश पहला बाप उसकी 26 आयत में यूँ लिखा हुआ है कि जब खुदावंद खुदा ने इंसान को रचा, इंसान को बनाया, तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि हम इंसान को, अब ये हम का वर्ड जो है इसको हम एक साइड पे कर देते हैं क्योंकि इसमें 2 से 3 डिफरेंट डॉक्ट्रिन है, डिफरेंट ख्यालात पाए जाते हैं। हम इस वर्ड को फ़िलहाल इस वीडियो में नहीं छेड़ेंगे, लेकिन इसमें जो दूसरी बात है वो है इंसान को अपनी शबीह पर और अपनी सूरत पर खुदा ने बनाया। अब इसी बात को हम पहले आदम पर ले आते हैं, जो कि पहला आदम खुदा ने तख्लीक किया, जो कि बनाया, वो खुदा ने अपनी शबीह और अपनी सूरत के हाथ हैं। फिर बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है कि ज़मीन खुदा के पैरों की चौकी है। तो हम जान लेते हैं कि खुदा के जो पैर हैं उसकी चौकी ज़मीन है, तो इट्स मीन कि खुदा के पैर हैं।
اب لکھا ہوا ہے کہ خداون کی آنکھیں ایسی پاک ہیں کہ وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی. سو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خداون کی آنکھیں بھی ہیں. اور بدن، خدا کا دل، خدا نے دل میں غم کیا. یہ ساری چیزوں سے، ان ساری باتوں سے ہمیں ایک باڈی سٹرکچر نظر آتا ہے کہ خداون ایک جسم رکھتا ہے. یسوع مسیح نے کہا روح کی ہڈی نہیں ہوتی لیکن روح کی شیپ ہوتی ہے. بائبل مقدس میں لاتعداد جگہوں پہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ روح کی شیپ جو ہیمنلی بینگز ہیں، فرشتے ہیں، ان کی ہمیں بالکل بائبل مقدس میں شیپ نظر آتی ہے. کچھ فرشتے ویل والے ہیں، کچھ پروں والے ہیں، کچھ ہاتھوں والے ہیں. بہت زیادہ فرشتگان ہیں، خداوند نے بہت زیادہ فرشتے بنائے ہیں اور ان کی سب کی شیپ ہمیں بائبل مقدس میں نظر آتی ہے. اور خداوند خدا کی خود کی جو صورت ہے، خود کی شکل ہے، وہ بھی ہمیں بائبل مقدس میں نظر آتی ہے. اور مکاشفہ میں واضح طور پہ خدا کی صورت اور شکل لکھی ہوئی ہے. اور اس کے بال اون کی مانند ہے، اس کی آنکھیں جو ہے شعلہ کی مانند ہے، اس کا چہرہ سفید براق سا ہے. تو یہ ساری صورت ہمیں جب ہم اس کو اکٹھا کریں تو ہمیں ایک انسان کی سی صورت نظر آتی ہے. یہ تو ہو گئی ایک صورت. اب ہم دوسری صورت پہ بات کرتے ہیں کہ دوسری جو شبیہ اور صورت ہے یہ کیا ہے. انگلش بائبل میں اس کے لیے 2 بار امیج ورڈ آیا ہے. اب جو دوسری امیج ہے، جو دوسری شکل و شبیہ صورت ہے، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ساری خدا کی کریکٹرسٹکس ہیں. اب خدا محبت کرتا ہے، انسان بھی محبت کرتا ہے. خدا کو گناہ سے نفرت ہے. انسان تو چلے اپنے آپ سے بھی نفرت کر لیتا ہے، لیکن خدا گناہ سے نفرت کرتا ہے. خدا غم کرتا ہے، خدا غصہ کرتا ہے. خدا کی کریکٹرسٹکس ہمیں بائبل مقدس میں نظر آتی ہیں. اب سب سے بڑھ کے جو خدا کی صورت ہے، جو خدا کی امیج ہے، وہ ہے پاکیزگی. اور ان ساری جب ہم امیج کو ملاتے ہیں تو خدا نے ایک انسان کو رچا. اور قبالہ کو اگر ہم سٹڈی کریں تو قبالہ کے اندر لکھا ہوا ہے، قبالہ ایک یہودی کمنٹری ہے، یہودی اتہاس کی ایک بک ہے جسے بہت سارے لوگ یا غیر قومیں یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کوئی جادوگری کی کتاب ہے. ایسا نہیں ہے. اس کو اگر آپ سٹڈی کریں تو آپ واضح خدا کی صورت کو جان سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں. اس میں ایک ٹاپک ہے ادام کادمون. ادام کادمون جو ہے یہ ایک انسان کے حوالے سے ٹاپک ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ پہلا انسان، جو پہلا آدم تھا، وہ جو خدا نے رچا، جو بنایا، وہ سیم ٹو سیم خدا نے اپنی شبیہ اور اپنی صورت پر بنایا اور سب سے بڑھ کے پاکیزگی میں بنایا. اب جب خدا نے آدم کو بنایا تو میں یہ دعوے سے بات کرتا ہوں کہ خدا کی صورت پاک ہے. اور اسی پاکیزگی پر جب انسان کو رچا تو اس کا مطلب کہ آدم میں ایسی کوئی حاجت نہیں تھی. آدم کو پسینہ نہیں آتا تھا. آدم کو جائے حاجت رافت نہیں ہوتی تھی. اور بھی بہت ساری پاکیزگی کی چیزیں ہیں جو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ غلاظت ہے یا ناپاکی ہے. ایسا کوئی بھی ذرہ آدم کی زندگی میں نہیں تھا جب تک کہ اس نے گناہ نہ کیا. اب اسی پاکیزگی کو جب ہم دیکھتے ہیں دوسرے آدم پہ، تو دوسرے
آدم کی پیدائش، اس پہ ذرا غور کرنا ہے۔ یسوع مسیح کی پیدائش، جو دوسرا آدم ہے یسوع مسیح، اس کی پیدائش پہ آپ نے غور کرنا ہے۔ یسوع مسیح کی پیدائش کچھ اس طرح سے ہوئی کہ ایک کواری حاملہ ہوئی۔ بائبل مقدس ہمیں واضح اور کلیئر اور کٹ بتاتی ہے، اور یسوع مسیح کے متعلق لکھا ہوا ہے، نہ تو وہ انسان کے ارادہ سے، نہ وہ جسم کی خواہش سے، بلکہ خدا سے پیدا ہوا۔ اور جو چیز ڈائریکٹ خدا سے پیدا ہوگی اس میں گندگی، غلاظت، ناپاکی نہیں ہوگی۔ اور یسوع مسیح کا بدن ہم عام انسانوں سے ڈیفرنٹ تھا، جدا تھا اور پاکیزہ تھا، کیونکہ وہ خدا کی صورت ہے، وہ خدا کا پرتاؤ ہے، وہ اس کا جلال ہے۔ اس لیے خدا کے بیٹے میں ہم ایسی چیزیں تصور نہیں کر سکتے کہ یسوع مسیح کو کسی قسم کی کوئی حاجت ہوتی ہوگی یا یسوع مسیح کو پسینہ آتا ہوگا۔ اس لیے تو یسوع مسیح جب گتسمنی باغ میں تھے اور جب وہ اپنے منہ کے بل گر کے ایک پتھر پہ دعا کرنے لگے، تو ان کا بائبل مقدس میں تو اس کے لیے، اردو بائبل ترجمہ میں اس کے لیے جو ورڈ آیا ہے وہ پسینہ آیا ہے، اور آگے سے اس کو تھوڑا سا چینج کر دیا گیا کہ گویا خون۔ اب گویا پسینہ، گویا خون، بالکل بھی یہ ٹرانسلیشن نہیں بنتی۔ اگر ہم اس کو گریک اوریجنل ٹیکسٹ میں دیکھیں، اوریجنل بائبل میں ہم اس کو دیکھیں، تو اس کے لیے ورڈ آیا ہے ڈروسس، اور ڈروسس کا مطلب پسینہ نہیں ہوتا۔ ڈروسس کا مطلب ہوتا ہے کہ انسان کو پسینہ نہیں، بلکہ اس کی جسم سے، اس کی چمڑی سے خون نکل آنا۔ اور یسوع مسیح اس وقت اتنے سٹریس میں تھے، اتنے پرابلمز میں تھے، اتنے زیادہ شدت سے یسوع مسیح کرب میں تھے کہ یسوع مسیح کو پسینہ نہیں بلکہ خون آنا شروع ہو گیا یسوع مسیح کا۔ اور یسوع مسیح سٹریس میں کیوں تھے؟ یسوع مسیح اس وقت بہت زیادہ پرابلم میں کیوں تھے؟ یسوع مسیح آخر کیا وہاں پہ جد و جہد چل رہی تھی؟ کیا یسوع مسیح سوچ رہے تھے؟ کیا کرنا چاہ رہے تھے؟ اس پہ میں ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا، لیکن ہم اپنی بات پر ہی آتے ہیں کہ یسوع مسیح کو وہاں پر بھی پسینہ نہیں آیا۔ پسینہ اردو ترجمہ میں آیا ہے، لیکن اوریجنل ورڈ میں پسینہ نہیں ہے۔ اسی طرح یسوع مسیح کو جائے حاجت، رافت بالکل بھی نہیں ہوتی تھی۔ اور اس کے علاوہ یسوع مسیح کے لیے لکھا ہوا ہے، یسوع مسیح نے تھوکا اور مٹی کو سانا، مٹی کو گوندا اور اندھے کی آنکھوں پر لگا دیا۔ اب جب ہم اس کو بھی اگر ہم گریک ورڈ میں اسٹڈی کریں، تو جو تھوک کے لیے ورڈ آیا ہے وہ بھی، اس کا مطلب بھی تھوک نہیں بنتا۔ اب اس کا جو مطلب ہے، یسوع مسیح کے منہ سے پانی نکلا یا لیکوڈ نکلا، اس طرح کی میننگ کا وہ ورڈ ہے، بلکہ نہ کہ تھوک کا، کیونکہ وہ منہ سے نکلا اس لیے اس کو ٹرانسلیٹ کر دیا کہ یسوع مسیح نے تھوکا۔ اور جائے حاجت اور رافت کا تو کہیں پر ذکر بھی نہیں ہے کہ یسوع مسیح نے کوئی ایسا اپنی فیلنگ ظاہر کی ہو کہیں پہ کہ مجھے شاید کچھ اس طرح کی فیلنگز ہو رہی ہے تو میں جانا چاہ رہا ہوں۔ نہ تو بائبل مقدس میں ہے، نہ ہی کسی کمنٹری میں، نہ ہی کسی سکالرز نے ایسا بیان کیا۔ لیکن مجھے افسوس ہوتا ہے ان سکالرز پہ یا ان اپولوجیٹکس پہ جو اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ ہاں یسوع مسیح کیونکہ وہ انسان تھے، وہ 100% انسان تھے، اس لیے یہ حاجت انہیں ہوتی ہوگی۔ سٹاپ کیجئے، آپ کو ایک دفعہ دوبارہ سے خدا کی صورت کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ دوبارہ سے سٹڈی کریں، پیدائش کو سٹڈی کریں، دوبارہ سے خدا کی صورت کو جانیں کہ خدا کی صورت ہے کیا، اور آدم کو سٹڈی کریں کہ خدا نے آدم کو کیسا بنایا تھا۔ خدا نے ہرگز بھی
नापाकी, गलाजत, ये सारी चीज़ें पहले आदम में नहीं रखी थी। ये सब गुनाह के सबब से आया। और इसके बाद यीशु मसीह को की ज़िंदगी को जब हम देखते हैं तो यीशु मसीह की ज़िंदगी में भी ऐसा हम सोच भी नहीं सकते कि ये सारी चीज़ें यीशु मसीह के साथ भी होती थी। नो, ये सब चीज़ें गलत है। अगर ऐसा है तो फिर आप सबको जो सुनते हैं मेरी बात, जो देख रहे हैं मुझे यहाँ पे, आपको ये प्रूफ करना पड़ेगा कि इब्राहिम के पास जब 2 फरिश्ते आए और उनके साथ खुदा भी आया तो उन्होंने एक मील खाई, वहाँ पे खाना खाया, ज़ियाफ़त तैयार हुई उनके लिए, उन्होंने खाया और अपना मिशन पूरा किया और आसमान पर चले गए। वहाँ पर हमें कोई ऐसी फीलिंग्स नज़र नहीं आती कि ऐसा हुआ होगा। और इसके बाद जब मूसा 40 दिन तक पहाड़ पर रहा, खुदा के साथ रहा, तो वहाँ पे उसको भी इस तरह की कोई हाजत नहीं हुई। और इसके बाद जब लावियों को खुदा ने तैयार किया हैकल के लिए, तो उनके जो ड्रेस खुदा ने बनवाए थे, तो उसके लिए भी लिखा हुआ है कि ऐसे ड्रेस होने चाहिए जिससे तुम्हें पसीना ना आए। इस तरह का कपड़ा हो, इस तरह के ड्रेस हो, इस तरह की बनावट हो कि उसमें तुम्हें कोई पसीना ना आए, क्योंकि खुदा पाक खुदा है। और ये सारी चीज़ें आदम के अंदर नहीं थी। इवन के सेक्स की इल्लत और किल्लत भी उसके अंदर नहीं थी जब तक कि उसने बदी ना की, गुनाह न की। और यीशु मसीह को भी इन बातों के लिए आजमाया गया, लेकिन यीशु हर चीज़ में परफेक्ट निकले, हर चीज़ में वो कामिल निकले। हम इसलिए उसको कामिल इंसान कहते हैं, ना कि इसलिए कहते हैं कि जी यीशु मसीह को जो इंसान के साथ चीज़ें होती हैं वो यीशु मसीह के साथ भी, बेशक वो सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन गलाजत और गंदगी वाली कोई चीज़ खुदावंद यीशु मसीह के साथ नहीं होती थी, फील नहीं होती थी। खुदावंद यीशु मसीह का जिस्म पाकीज़ा था। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और अगर आप चाहते हैं कि ये नॉलेज दूसरों तक दी जाए, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल का नाम है क्रिएशन टू क्राइस्ट। और इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। और अगर कोई क्वेश्चन हो तो ज़रूर आप कमेंट्स करके मुझे पूछ सकते हैं, बता सकते हैं, और मैं ज़रूर इसका सेकंड पार्ट भी बनाऊंगा अगर ज़रूरत महसूस हुई। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन।